मोहतरम हजरात, अभी आपने सुना कि एक हाजी जब हज बैतुल्लाह के सारे अरकान अदा कर लेता है और उसके बाद जब वो हाजी कहलाने का मुस्तहिक हो जाता है, उसके बाद वो आकाए नामदार ताजदार मदीना सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दरबार मुक़द्दस की ज़ियारत के लिए जब मदीने जाता है तो मदीने में उसको क्या क्या देखना है और कहाँ कहाँ जाना है, मदीने की अजमत क्या है। आइए इस एल्बम के बी साइड में हम आपको अजमत मदीना बता रहे हैं। 4 मिसरे पेश खिदमत है, मुलाहिजा फरमाएं। हज अदा हो गया तो करके तवाफे आखिर, चल दिए हाजी मदीने की ज़ियारत के लिए। क़िबलतैन और क़ुबा और वहाँ की सारी मस्जिदें तुमको बुलाती है इबादत के लिए। हज अदा हो गया तो करके तवाफ़े आखिर, चल दिए हाजी मदीने की ज़ियारत के लिए। क़िबलतैन और क़ुबा और वहाँ की सारी मस्जिदें तुमको बुलाती हैं इबादत के लिए। कैसे? जाओ ए हाजियो, जाओ ए हाजियो, दरबार मदीना देखो। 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 जलवे अहमदे, ओह जलवे अहमदे, मुख्तार मदीना देखो। जलवे अहमदे, मुख्तार मदीना देखो। जलवे अहमदे, मुख्तार मदीना देखो। जलवे अहमदे। सरकार की मंजिल कहिए, वो मदीना के शरीयत का जिसे दिल कहिए। वो मदीना जहाँ सिद्दीक ने अज़मत पाई, वो मदीना जहाँ फारूक ने इज्जत पाई। वो मदीना जहाँ हैदर ने इमामत पाई। वो मदीना जहाँ उस्मान ने सखावत पाई। फातिमा और अली का जिसे गुलशन कहिए, वो मदीना जिसे हसनैन का आंगन कहिए। दीन इस्लाम उसी पाक ज़मीं से फैला और कुरान का उजाला भी वहीं से फैला। दिल की जन्नत भी निगाहों का हरम भी है वही, अहले ईमान के लिए बाबे करम भी है वही। क़िबले दी भी वही, काबे ईमान भी वही, रूह मोमिन भी वही, जाने मुसलमान भी वही। अहले ईमान के लिए गुलशन जन्नत है वही, हाजियों के लिए मेराज ज़ियारत है वही। बोल बाला जो वहाँ दीन और ईमान कहे, ये
देखो, तुम भी किस्मत से वो गुलजार मदीना देखो, तुम भी किस्मत से वो गुलजार मदीना देखो। जाओ ऐ हाजियो, जाओ ऐ हाजियो, दरबार मदीना देखो। जाओ ऐ हाजियो, दरबार मदीना देखो, जाओ ऐ हाजियो, दरबार मदीना देखो, जाओ ऐ हाजियो। चल दिए काफिले तकमील इबादत के लिए, दिल है बेताब मदीने की जियारत के लिए। जाओ ऐ हाजियो, तुम मस्जिद नबवी है जहां, पढ़ना होंगी तुम्हें 40 नमाजें भी वहां। क़िबलतैन और क़ुबा में भी इबादत करना, और उहद के भी शहीदों की जियारत करना। हो मुबारक दरे सरकार के काबिल होना, बाबे जिब्रील से तुम उस जगह दाखिल होना। मस्जिद नबवी में जिस वक्त तुम्हारा हो गुजर, रहे सरकारे दो आलम की हदीसों पे नजर। पेश करना वहाँ यूं सजदों का तुम नजराना, पढ़ना ऐ हाजियो दिल से नफिले शुक्राना। और फिर रोज़े आका की तरफ मुँह करके, दिल में सरकार का प्यार आँखों में आंसू भर के, भेजना उन पे दुरूद और सलाम और सलाम। वो है महबूब खुदा, वो है रसूलों के इमाम। तुम अदब से डरे सरकार मदीना देखो, तुम अदब से डरे सरकार मदीना देखो, तुम अदब से डरे सरकार मदीना देखो। जाओ ऐ हाजियो, जाओ जाओ ऐ हाजियो, दरबार मदीना देखो। जाओ ऐ हाजियो, दरबार मदीना देखो, जाओ ऐ हाजियो, दरबार मदीना देखो, जाओ ऐ हाजियो। हाजियो तुमको मुबारक हो मदीने आना, आए हो लेके सलामों का हसी नजराना। जिस घड़ी भेजो दुरूद और सलाम आका पर, याद रखना है उसी रोजे में सिद्दीक उमर। 4 यारों में बहुत खास है दोनों का मकाम, भेजना हजरते सिद्दीक उमर पर भी सलाम। तुमने दरबारे शहीदी का जो मंजर देखा, ये समझ लो कि जमाले रुखे सरवर देखा। जिसको भी रोज़े सरकार का दीदार हुआ,
گی تمہاری قسمت، مسجد نبوی میں ہے وہ جو ریاض الجنت، حاجیوں خوب دعائیں وہاں رب سے کرنا، قبلہ روحوں کے ہر ایک سجدہ ادب سے کرنا، جس کے دل میں شہ فتح کی محبت ہوگی اس پہ اللہ کی ہر آن عنایت ہوگی۔ دیکھو یہ نسبت سرکار مدینہ، دیکھو دیکھو یہ نسبت سرکار مدینہ، دیکھو دیکھو یہ نسبت سرکار مدینہ، دیکھو جاؤ اے حاجیو، جاؤ جاؤ اے حاجیو، دربار مدینہ دیکھو، جاؤ اے حاجیو دربار مدینہ دیکھو، جاؤ اے حاجیو دربار مدینہ دیکھو، جاؤ اے حاجیو۔ کتنا مشہور مدینے کا ہے وہ قبرستان، فاتحہ پڑھنے جہاں جاتے تھے شاہ ذیشان، اہل بیت اور صحابہ بھی ہے مدفون جہاں، فاطمہ زہرا کی بھی قبر مبارک ہے وہاں، وہ صفیہ جنہیں آقا سے بڑی الفت ہے، وہ نبی کی ہے پھوپھی ان کی وہی قربت ہے، اور ہیں جعفر تیار کے دل بند وہاں، دفن ہے سید کونین کے فرزند وہاں، ابن سرکار دو عالم سے فضا روشن ہے، حضرت عثمان غنی کا بھی وہیں مدفن ہے، میرے آقا کے عزیزوں کی جہاں قبریں ہیں، اور شہیدان احد کی بھی وہاں قبریں ہیں، ناز ہے جن پہ نبی کو وہ نمازی ہے وہاں، فخر اسلام کو ہے جن پہ وہ غازی ہے وہاں، جن سے کعبہ ہوا روشن وہ تھے عابد ایسے، جن سے راضی ہے خدا وہ ہے مجاہد ایسے، شاہ کونین نے دیکھی ہے محبت ان کی، اور قرآن نے بھی دی ہے شہادت ان کی، پیار کرتے ہیں بہت سید ابرار ان سے، اور مدینے کے ہیں روشن در و دیوار ان سے، تم بھی جا کر درو دیوار مدینہ دیکھو، تم بھی جا کر درو دیوار مدینہ دیکھو، تم بھی جا کر درو دیوار مدینہ دیکھو، جاؤ اے حاجیو، او جاؤ اے حاجیو، دربار مدینہ دیکھو، جاؤ اے حاجیو دربار مدینہ دیکھو،
ہے یہ چاہت ان کی، یہ کرم ان کا ہے اور یہ ہے عنایت ان کی، اس کو ہم لطف شہنشاہ خدا کہتے ہیں، اس کو ہم پیارے محمد کی عطا کہتے ہیں، وہ محمد جنہیں سلطان مدینہ کہیے، وہ مدینہ جسے فردوس کا زینہ کہیے، وہ مدینہ جسے ہم شہر نبی کہتے ہیں، اس کو دربار رسول عربی کہتے ہیں، وہ مدینہ حرم پاک فدا جس پر ہے، وہ مدینہ جو میرے پیارے نبی کا گھر ہے، وہ مدینہ جسے ہم رش کے حرم کہتے ہیں، وہ مدینہ جہاں محبوب خدا رہتے ہیں، عرش سے جس جگہ رحمت کے پیام آتے ہیں، آسمانوں سے درود اور سلام آتے ہیں، وہ مدینہ جہاں جبریل ادب سے آئے اور جب آئے تو پیغام خدا بھی لائے، ہر گھڑی نور کی برسات بھی ہوتی ہے جہاں، کیونکہ اللہ کے محبوب کا روضہ ہے وہاں، تم بھی جا کر وہاں انوار مدینہ دیکھو، تم بھی جا کر وہاں انوار مدینہ دیکھو، تم بھی جا کر وہاں انوار مدینہ دیکھو، جاؤ اے حاجیو، اوہ جاؤ اے حاجیو، دربار مدینہ دیکھو، جاؤ اے حاجیو دربار مدینہ دیکھو، جاؤ اے حاجیو دربار مدینہ دیکھو، جاؤ اے حاجیو۔ وقت رخصت درے آقا پہ جو حاضر ہونا، اس گھڑی آئے جو رونا تو ادب سے رونا، اور پھر آقا سے آنے کی اجازت لینا، آپ سے خوب دعائیں دم رخصت لینا، اور کہنا کہ پریشان ہے امت ساری، یہ بھی کہنا کہ مصیبت کا ہے پل پل بھاری، ہر گھڑی جاری ہے ملت پہ زمانے کے ستم، کل بھی مجبور تھے اور آج بھی مجبور ہیں ہم، اہل ایمان کو دشمن جو فنا کر دے گا، کون پھر نام اذانوں میں خدا کا لے گا، وقت آمادہ ہے ہر ایک نئی سازش کے لیے، ہاتھ پھیلائے ہیں ہم نے بھی گزارش کے لیے، خیر سے لطف و کرم دکھیوں پہ جاری رکھنا، ہم تمہارے ہیں تو پھر لاج ہماری رکھنا، التجا کرنا یہ پلکوں پہ سجا کر آنسو، وقت رخصت درے آقا پہ بہا کر آنسو، رحمت سید ابرار مدینہ دیکھو، رحمت سید ابرار مدینہ دیکھو، رحمت سید ابرار مدینہ دیکھو، جاؤ اے حاجیو، جاؤ اے حاجیو دربار مدینہ دیکھو، جاؤ اے حاجیو دربار مدینہ دیکھو،
مدینے پہنچے، وہ شہدی کا ہے پیارا جو مدینے پہنچے، لے کے جائے درے سرکار پہ قسمت جس کو فضل رب سے ہو مدینے کی زیارت جس کو، اپنی آنکھوں سے جو سرکار کا جلوہ دیکھے، یعنی اللہ کے محبوب کا روضہ دیکھے، کر لے اس طرح جو دیدار یقین ہے مجھ کو، ہوگا جنت کا وہ حقدار یقین ہے مجھ کو، یہ ہے فرمان نبی جس نے بھی روضہ دیکھا، روضہ دیکھا تو شہ دین کا جلوہ دیکھا، سبز گنبد کا جو مومن کو نظارہ ہوگا، اس کے حق میں یہی بخشش کا سہارا ہوگا، یہ میرے آقا کا ہر قول جلی کہتا ہے، اور یہی بات ہر ایک پیر ولی کہتا ہے، باغ جنت میں اے انور وہ جگہ پائے گا جو مدینے کی زیارت کے لیے جائے گا، وقت رخصت ہے سنو حاجیو میرا پیغام، لے کے ایک بار ادب سے شہ کونین کا نام، بھیجو سرکار کے انداز محبت پہ سلام، اور صدیق کی فاروق کی چاہت پہ سلام، اس طرح اپنی عقیدت کا پھر اظہار کرو، ان کے روضے کا بڑے پیار سے دیدار کرو، آتے آتے درو دیوار مدینہ دیکھو، آتے آتے درو دیوار مدینہ دیکھو، آتے آتے درو دیوار مدینہ دیکھو، دیکھو اے حاجیو، دیکھو دیکھو اے حاجیو، دربار مدینہ دیکھو، دیکھو اے حاجیو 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 دربار